जहाद अल जहाद, किस चीज़ का जहाद, किस चीज़ की बात कि जी एक कैदी को, एक मुजरिम को छोड़ दो, वो तुम सियासी कैदी हो, मतलब वहाँ से अल्टीमेटम दे रहे हो, ये कर दूंगा तो वो कर दूंगा, मुज़ाकरात की इजाज़त दे दी। किसकी मुज़ाकरात की इजाज़त दे दी कि तोशा खाना में छोड़ देंगे, 190 मिलियन में छोड़ दें, जो मैंने जुर्म किए हैं, जो मैंने चोरियाँ की हैं वो छोड़ दें, और वो जो बेल पे हैं वो ज़मान पाक में बैठ के अल्टीमेटम देती हैं, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में। किस बात का अल्टीमेटम? मैं पूछना चाहती हूँ, मेरे कुछ सवालात हैं, अवाम कुछ पूछना चाहती है आपसे, नौजवान नस्ल पूछना चाहती है कि मुल्क अगर बेहतरी की तरफ जा रहा है, महंगाई कम हो रही है, हालात बेहतर हो रहे हैं, मंसूबे दोबारा चल रहे हैं, जिसका 4 साल जनाजा निकाल कर गए हैं, जिन मंसूबों को बंद करके गए हैं, दोबारा बेहतरी आ रही है, एक बेहतरी की तरफ डायरेक्शन नज़र आ रही है। मुश्किल हालात हैं, मुश्किल हालात हैं, उन मुश्किल हालात को एक भावज और एक नंद की नज़र कर दें, फसाद की नज़र, घर की लड़ाई की नज़र कर दें। भाई क्यों? अच्छा ठीक है, आपका दिल दुखा हुआ है, आपकी मजबूरी है, सियासी मजबूरी है, मान ली बात कि वो प्रेशर देते हैं कि जी मेरे खिलाफ वो करें, मुल्क को आग लगाएं, तो खैबर पख्तूनख्वा में करें, पंजाब में करें। ट्रैक रिकॉर्ड देखें, जब सड़क से बाहर निकलते हैं जला दो, मार दो, गिरा दो, ये 3 लफ्ज़ होते हैं, गले से पकड़ लो। इन्होंने सोसाइटी में वो सेंस इनकलकेट कर दिया है कि जी ये एक दूसरे को मार दो। मुल्क के बाहर मुल्क को खुदा ना खास्ता मुल्क की जो हालत करते हैं, आवाज़ें कसते हैं, ख़वातीन पे कसते हैं, फैमिलीज़ पे कसते हैं, वो एक और अलग मामला, पूरे फैब्रिक को तबाह करती है। भाई पूछा जाए ना, कहीं ये नहीं बताते कि रीज़न क्या है जहाद का, कोई नहीं बताते। जहाद का रीज़न है अलीमा बाजी और बुशरा बीबी। जहाद का रीज़न है 24 तारीख को पीटीआई फ्रेंचाइज जो है वो किसके हिस्से में जाएगी। मुझे तो उसके अलावा आप लोग बैठे हैं, कोई तकरीर बता दें, किसी पार्लियामेंटेरियन ने की हो, एमपीए ने की हो, एमएनए ने की हो, किसी को लीड किया हो। अभी 3 जलसे किए हैं ना, अभी आपके सामने नाकाम तरीन जलसे किए हैं, जहाँ AK-47 के बट मार के लोगों की बसों के ऊपर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हमला आवर थे, जो फेल हो गए। वो मतलब मामला ये है कि जब 9 मई होती है कि जी नहीं छोड़ेंगे, तो ट्रैक रिकॉर्ड आप देखें, हमने भी किए। मतलब ये क्या कि एक सूबे को लड़ा दो दूसरे सूबे के साथ, एक पुलिस को लड़ा दो, वो भी हमारी पुलिस, वो भी हमारा सूबा, वहाँ के लोग हमारे लोग, एक पाकिस्तान, एक पाकिस्तानियत का कॉन्सेप्ट जो है, एक फेडरेटिंग यूनिट्स का जो कॉन्सेप्ट है, अकाइयों का जो कॉन्सेप्ट है, आप उसका तहस नहस लगा रहे हैं क्योंकि जी एक शख्स की मजबूरी है, वो उसने जवाब नहीं देने, वो अब बीच में पार्टी का फसाद पड़ गया है कि किस हिस्से की तरफ आएगी, किस हिस्से को क्या मिलेगा, कितनी उसके शेयर्स होंगे, कितने उसके शेयर्स होंगे। आपस में बैठ के फैसला कर लें, भाई दोनों को बुला लें अडयाला में और मामला तय कर दें। तो ये अब मुल्क को खुदारा तरक्की करने दें, मुल्क को एक सिमत चला है उसको चलने दें। मुल्क के अंदर जो हालात हैं वो मुश्किल हालात हैं, उनको ठीक किया जा रहा है तो उसका हिस्सा बने। आप एक सूबे के वज़ीर आला हैं, आप उस तरक्की में अपना हिस्सा डालें, आप उस सिक्योरिटी सिचुएशन को बहाल करने में अपना हिस्सा डालें। खुदारा आप एक घर की लड़ाई को जहाद का नाम देकर एक सूबे को दूसरे सूबे के साथ, एक सूबे की इंतज़ामिया को दूसरे सूबे की इंतज़ामिया के साथ, वफाक की इंतज़ामिया के साथ वफाक के ऊपर हमला आवर होकर, ये कोई किसी किस्म का विज़डम नहीं है। अगर आप देखें कल कहाँ वज़ीर आला पंजाब ने कि अगर वहाँ जब पुलिस पंजाब के ऊपर गोली चली, जब उनके सर फटे, तो अगर वहाँ पुलिस पंजाब की इश्तियाल में आ जाती, खुदा ना खास्ता ये चाहते हैं कोई ऐसा इंसिडेंट हो जिसके ऊपर कोई फसाद मचे, कोई ऐसी सिचुएशन खुदा ना खास्ता अकर हो जाए जिसके ऊपर मामला बिगड़ जाए, जो इनको एक वजह बन जाए। भाई क्यों पंजाब में क्यों कोई निकलेगा? पंजाब के लोग मतलब उनको अपनी तरक्की नज़र आ रही है इसलिए नहीं निकलते। उनको वो तरक्की, वो सोच जो उनकी तरक्की की तरफ सोच रही है, काम कर रही है, उनको वो नज़र आ रहा है, तो क्यों वो निकलेंगे? इनको पता है वो नहीं निकलेंगे, और कोई निकलने का मामला नहीं है। कोई मूवमेंट आपको नज़र आ रही हो, कोई मीटिंग हो रही हो किसी जगह पे, कोई कॉर्नर मीटिंग हो रही हो, किसी किस्म की प्लानिंग की मीटिंग हो रही हो, 2 मीटिंगें हो रही हैं, कहाँ? ज़मान पाक और बनी गाला कि जी 24 को क्या होना है, किसके शेयर्स बढ़ने पीटीआई फ्रेंचाइज में। तो ये देखें, ये मामला बड़ा संगीन है, ये
اس وقت ملک اس متحمل نہیں ہو سکتا. ملک کے ایک فورن پالیسی پہ کام ہو رہا ہے, ترقی پہ کام ہو رہا ہے. ابھی IMF کے پروگرام کی ایکسٹینشن ہوئی ہے. شہباز شریف صاحب نے کل کہا ہے کہ یہ انشاءاللہ ہم اس طرف جا رہے ہیں کہ یہ IMF کا آخری پروگرام ہوگا تاکہ ہم انڈیپینڈنٹ ہوں. جو نواز شریف صاحب نے 2015 میں IMF کو خدا حافظ کہا تھا, ملکوں کی اکانومی کو انڈیپینڈنٹ آف لونز کیا تھا, آف IMF کیا تھا, وہ دوبارہ سے ہمیں نظر آ رہی ہیں کہ وہ ساری پریڈکشنز. تو اس ملک کو, اس ملک کے نوجوان کو, اس ملک کی ترقی کو پلیز سبوٹاج نہ کریں. اپنے گھر کے معاملات کو اپنے گھر کے اندر سیٹل کریں. اپنے گھر کے معاملات کو اپنے گھر کے اندر بلا کر بیٹھ کے معاملات ٹھیک کریں کہ آپ نے اپنے دونوں کے درمیان کیا ڈسٹریبیوشنز کرنی ہیں, آپ نے دونوں کے درمیان کیا حالات کی بہتری کرنی ہے. تو اس کے یہ معاملہ آپ کے گھر کا ہے, اس کو گھر میں رہنے دیں, اس لڑائی کو گھر کے اندر سیٹل کریں. اچھا میڈم, یہ بتائیے گا کہ گزشتہ اسی رواں ایک سال میں گنڈا پور جو ہے ریئل کے وہ 2 بار وفاق پر انہوں نے چڑھائی تھی, اب وہ پھر آ رہے ہیں تیسری بار. تو کتنے اخراج لا اینڈ آرڈر کی مد میں ہوئے ہیں؟ اور دوسرا, اس حکومت کو موجودہ جو آپ کی حکومت ہے اس پر 9 ماہ ہو رہے ہیں, تو کتنے منصوبے مریم نواز شریف جو ہے وہ اب تک لا چکی ہیں اور کتنے مزید لائیں گی؟ دیکھیں, مریم نواز شریف صاحبہ تو دن میں 3 منصوبے لا رہی ہیں, کیونکہ وہ سمجھتی ہیں کہ جو 4 سال تباہی چڑھی ہے پنجاب کی, اور نالائکی, نااہلی اور چوری کی نظر جو ترقی ہوئی ہے اس کو بحال کرنا, دن رات وہ محنت کر رہی ہیں. چاہے وہ ہیلتھ ہو, چاہے وہ ایجوکیشن ہو, چاہے وہ IT ہو, چاہے وہ یوتھ ہو, چاہے وہ پنجاب کی ترقی, سیکیورٹی, لا اینڈ آرڈر, پرائس انفلیشن جو ملک کی پنجاب کی انہوں نے قابو کی ہے اپنے فوکس سے, اپنے پورا جو ان کی قوت ہے اس کے ساتھ ایگریکلچر سیکٹر کی ترقی. آپ دیکھیں کہ کسان کارڈ جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ ہونے شروع ہو گئے ہیں, اسکالرشپ ڈسٹریبیوٹ ہونی شروع ہو گئی ہیں, لیپ ٹاپس ڈسٹریبیوٹ ہونے شروع ہو گئے ہیں. کسان کارڈ کی میں نے بات کی, جو ایک اسموک کا معاملہ ہے, کلائمیٹ چینج کا معاملہ ہے, اس کے اوپر پوری ماس ٹرانزٹ کا جو ایک پورا منصوبہ ہے اس کی تیاری ہو گئی ہے. جو پورے کنورژن ہے اس کی تیاری ہو چکی ہے, چاہے وہ ویمن امپاورمنٹ ہو, چلڈرن ہو, کارڈیولوجی ہو, ہیلتھ سیکٹر ہو, سب کے اوپر وہ کام کر رہی ہیں اور ایک تاریخ رقم کر رہی ہیں. جتنے منصوبے جتنی تیزی سے وہ امپلیمنٹ کر رہی ہیں اس کی مثال نہیں ملتی. اور جو آپ نے پہلے بات کی کہ میں نے آپ کو بتایا کہ تمام DPOs کی ڈیوٹی لگتی ہے, ایڈمنسٹریشن کی ڈیوٹی لگتی ہے, پولیس کی ڈیوٹی لگتی ہے, اخراجات ہوتے ہیں, ان کی سیکیورٹی کا معاملہ ہوتا ہے, ہماری سیکیورٹی کا معاملہ ہوتا ہے. پھر ان احتجاج, اس قسم کے جو گھر کے احتجاج ہوتے ہیں اس میں اتنی ایکسٹریم ایسکلیشن ہو جاتی ہے کہ پھر وہ سٹیزنز کی سیکیورٹی کا معاملہ ہوتا ہے, اس کے اوپر انتظامیہ کو مامور کیا جاتا ہے. تو خدا را یہ کام نہ کریں. اس میں آپ لوگوں نے پروٹیسٹ کرنا ہے, جو بھی پروٹیسٹ ہے خیبر پختونخوا میں کریں, وہاں سے بھی آواز چلی جائے گی آپ کی. اور یہ جو کہنا کہ جی آپ ان کو چھوڑیں, میرا جو لیڈر ہے وہ اندر ہے, تو لیڈر آپ کا اپنی کرتوتوں کی وجہ سے اندر ہے, اپنے جرائم کی وجہ سے اندر ہے, اپنی حرکتوں کی, اپنے اعمال کی وجہ سے اندر ہے. اور اس کو کوئی حکومت نے فیصلہ کر کے باہر نہیں نکالنا, یا کسی ادارے نے فیصلہ کر کے باہر نہیں نکالنا. اس نے جواب دینا ہے تو اس کو باہر نکالنا ہے. ہم نے اپنے کیسز کے عدالتوں میں جواب دیے ہیں, ایک پورے پروسیس سے گزرے ہیں ہم. اور ہم سے تو خالی ہمارا 5 سال کا جس میں تاریخ ساز انویسٹمنٹ ہوئی 2013 سے اگر 18 دیکھا جائے, منصوبے لگے, اربوں خربوں کے منصوبے لگے, تو اس میں تو میاں صاحب کو سزا نہیں ہوئی تھی. اس میں انہوں نے تو اپنی بیٹے کی کہا جی اپنے بیٹے کی کمپنی سے تنخواہ کیوں نہیں لی. کوئی کہا کہ انرجی کے منصوبے میں 1 روپے کی خرد برد کے اوپر نواز شریف کو سزا دی جاتی ہے. کوئی کہا کہ کسی ایگریکلچر, سی پیک کے منصوبے, توانائی کے منصوبے, ریکارڈ ترقی اور ریکارڈ منصوبے لگائے گئے, چاہے وہ کوئی بھی شعبہ ہو. کوئی اتنی جانچ پڑتال ہوئی, کسی نے کہا کہ نواز شریف نے کوئی سرکاری پیسے کی کسی قسم کی خرد برد کر کے کوئی 1 روپے کا الزام یہ نہیں لگا سکے, تو آپ جواب دے دیں یار. ادھر سے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ احتجاج کی بات رہی ہے. دوسری طرف جمعرات کو بلاول بھٹو صاحب نے بھی ایک اجلاس بلا لیا اور انہوں نے کہا کہ حکومت کی جو پالیسیاں ہیں باقی حکومت کی اس پر عدم اعتماد کرتے ہیں, اور خاص طور پر نون لیگ نے جو پیپلز پارٹی کے ساتھ وعدے کیے تھے وہ پورے نہیں کیے جا رہے. دیکھیں اس میں بڑا سمپل ہے. پیپلز پارٹی پارلیمنٹ کا فورم بھی یوٹیلائز کرتی ہے. پیپلز پارٹی پرائم منسٹر کے ساتھ بھی جو دیکھیں, یہ کوئی نہیں کہہ رہا کہ یہ حکومت جو ہے وہ میں کوئی کوتاہی یا کوئی غلطی نہیں ہو سکتی. شہباز شریف صاحب نے کل خود کہا کہ آپ نشاندہی کریں, ہم تصحیح کریں گے.
لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ یہ کہہ دیں، اور کبھی نہیں کہہ سکتی پیپلز پارٹی ان تمام